اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کھول دے سینہ میرا رب رحیم، کام میرا سہل کر دے کریم، تو ہی سلجھا دے گرہ گفتار کی، مجھ میں قوت آ سکے اظہار کی۔ محترم حاضرین و ناظرین، سب سے پہلے تو غلام عباس نسیم کے جانب سے آپ سب کو خلوص برا سلام۔ اور آج کی اس محفل میں ہم محترم پروفیسر ڈاکٹر منصور علی کندی، سابقہ وائس چانسلر گومل یونیورسٹی، کو دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں، اور محترم عنایت اللہ خان شمالی، سابق منسٹر ٹوریزم، دیامر رائٹر فورم کے روح رواں سرپرست اعلیٰ، اور ادبی سیاسی حلقوں میں، دونوں حلقوں میں ایک نامور نام، آپ کو بھی حلقے کے جانب سے اور محترم آج کے میزبان ڈاکٹر انصار مدنی کی جانب سے خوش آمدید۔ آج کی اس محفل کے مہمان خصوصی ہیں محترم پروفیسر ڈاکٹر منصور علی کندی صاحب، اور میر محفل ہیں محترم عنایت اللہ خان شمالی صاحب۔ آپ کی اجازت ہو تو سر ہم مشاعرے کا باقاعدہ آغاز کریں گے، اور باقاعدہ آغاز سے پہلے میں برادر نظیم دیا سے گزارش کروں گا کہ آپ یہاں پہ آئیں اور حدیع نعت بحضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس محفل کا آغاز کریں۔ وحدت ذات کی تبلیغ سراپا تم ہو، وحدت ذات کی تبلیغ سراپا تم ہو، جس کی ہر لہر ہے تو ہی دو دریا تم ہو، وحدت ذات کی آرزو مقبول رسولوں کی تمنا تم ہو، کتنے مقبول رسولوں کی تمنا تم ہو، وحدت ذات کی ایک ایک بات زمانے پہ اثر رکھتی ہے، ایک ایک رکھتی ہے، حق آواز ہو اللہ کا لہجہ تم ہو، حق آواز ہو
اللہ کا لہجہ تم ہو، وحدت ذات کی ایک ایک بات زمانے پہ اثر رکھتی ہے، حقی آواز ہو اللہ کا لہجہ تم ہو، وحدت ذات کی تبلیغ سراپا تم ہو، وحدت ذات کی جزاک اللہ. یہ تھے محمد نظیم دیا، اور روایات کو برقرار رکھتے ہوئے آپ کی اجازت سے کچھ اشعار میں خود، اور وہ سنانے سے پہلے میں ضروری سمجھتا ہوں کہ ہم ڈاکٹر صاحب کا بھی شکریہ ادا کریں کہ انہوں نے یوم انگور کا بھی باقاعدہ آغاز، یہ دوسرا سال ہے، اللہ کرے انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا، اور پھر انشاءاللہ کوئی دوست اور ایسا پیدا ہوگا جو سیب ڈے بھی رکھے گا، سیب کے حوالے سے، کوئی خوبانی کے حوالے سے. ان دنوں کو ہم کوشش کریں کہ ان روایات کو ہم برقرار رکھیں. نکلے گا، نکلے گا کا انشاءاللہ. تو ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہم سب کو یہاں مل بیٹھنے کا موقع دیا. آزادی کے عنوان سے چند اشعار آپ کے سماعتوں کے نظر. جس دیس میں غربا کے بچے بھوکے ہی ہمیشہ سوتے ہوں، کھو کر اپنے پیاروں کو دن رات جہاں پہ روتے ہوں، تاجر کو لٹنے کا خطرہ ہر وقت جہاں پہ رہتا ہو، جس شہر کی گلیوں میں اکثر مظلوم کا خون بھی بہتا ہو، صبح گھر سے نکل کر خوف رہے لوٹ کے گھر آ جانے کا، شام کو فون پہ لکھوا دے ایڈریس کوئی مردہ خانے کا، جوڑا سلوانے جائے کوئی اور مہندی لینے بہنوں کو، خون کی مہندی لگوا کر مل جائے میت اپنوں کو، مسجد بھی نہ ہو محفوظ جہاں دربار میں قاتل گھس جائے، شیطان کے اڈے مستثنا محراب میں جاہل گھس جائے، غربا کے گروندے توڑوا کر بن شیش محل عمرا کے لیے، مالدار کے باسی ٹکڑے ہی خوراک بنے فقرا کے لیے، خود سوزیاں ہونے لگ جائیں فاقو سے آ کر تنگ جہاں، ماتم ہو گر گر دھرتی میں پھر صبح آزادی ہے کہاں، جھکتا ہو کلیسا کے در پہ اسلام کا دعوے دار جہاں، کشکول گدائی لے کے پھرے پھر صبح آزادی ہے کہاں، خوگر ہو عیش و عشرت کا قرآن کی باتیں کوہ گراں، ایمان کا سودا کر بیٹھے پھر صبح آزادی ہے کہاں. تھینک یو، تھینک یو. اور اب میں درخواست گزار ہوں محترم مظفر حرامشی سے، نوجوان شاعر مظفر حرامشی، آپ آئیں اور اپنا کلام سنائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گلگت کے باسیوں کا سہارا نہیں یہاں، محنت کشوں کا کوئی گزارا نہیں یہاں، سی پیک راہ داری سے ہم لوگ کیا کرے، اپنا یہ گھر بھی آج ہمارا نہیں یہاں، مشکل پڑے تو جان لڑاتے ہیں ہم یہاں، یہ عرص ہمارا ہے تمہارا نہیں یہاں. اور ترہیم غزل کے کچھ اشعار. تمہارے جبر و ستم کا گمان تھوڑی ہے، یہ دل غموں سے تیرا پریشان تھوڑی ہے، ہم ہی ٹھہرے تھے تیرے شہر میں بدنام، مگر یہ پیر کیسے ہیں میرے نشان تھوڑی ہے، وحشت گھر کی میری تجھ کو کیا لبائے گی، کرایہ دار ہیں ذاتی مکان تھوڑی ہے. اور ایک شنا کچھ اشارے. عشق بوڑھے ہی او ملنگ تھرتا، عشق بوڑھے ہی او ملنگ تھرتا،
تم جا کے تھر تھے موار سنگ دھرتا سپر ذات کو میں جو شیار گنے ون دبن تمہیں ہنی ملنگ دھرتا ہنے سے جو سانک میں پیو کے ڈرکنش ہنے سے جو سانک میں پیو کے ڈرکنش تم تسوں تجھ سان کم ایک بے ڈنگ دھرتا کتاک تھے چن گے بیچارہ تیتیمم مکر تھے آشے چھے تم کنگ دھرتا محبتر کرے کے سے جیت بھی لین یار اش نفرت سن تس میں جنگ دھرتا. نوجوان شاعر مظفر حرامشی جو اردو میں اور شنا میں اشعار آپ کی سماعتوں کے نظر کر رہے تھے, اور اب میں درخواست گزار ہوں عباس صابر سے کہ آپ آئیں اور اپنا کلام. غلام عباس صابر. لوکی لفاہن کون لمی جن عشق, لوکی لفاہن کون لمی جن عشق, ہی اے اچھی ہن کون پشی جن عشق, لوکی لفاہن کون لمی جن عشق, ہی اے اچھی ہن کون پشی جن عشق, عشق سوئیں عشق عاشق بیگا تو, عشق عاشق بیگا تو بلکیشن ہی اے کون بڑی جن عشق, عشق سوئیں عشق عاشق بیگا تو بلکیشن ہی اے کون بڑی جن عشق, نماز سملک تھے پڑے ٹکتا, نماز سملک تھے پڑے ٹکتا ٹوٹنگ وجو ترگا لپی جن عشق, نماز سملک تھے پڑے ٹکتا ٹوٹنگ وجو ترگا لپی جن عشق, عشق نروئی کی تھے بدنام کے تھے نو, عشق نروئی کی تھے بدنام کے تھے نو تھے ہی اے نارو جو تری جن عشق, عشق نروئی کی تھے بدنام کے تھے نو تھے ہی اے نارو جو تری جن عشق, عشق ہگار نشن سبق انسانت, عشق ہگار نشن سبق انسانت رخوش نصیب کیسے رہی جن عشق, عشق ہگار نشن سبق انسانت رخوش نصیب کیسے لئی جن عشق, عشق تھسوجی تس گنے شورتا, عشق تھسوجی تس گنے شورتا کون بن فنا تو کون گری جن عشق, عشق تھسوجی تس گنے شورتا نہ کون فنا بن نہ گری جن عشق, عشق شورے عشکر عاشق فنا بوت, عشق شورے عشکر عاشق فنا بوت کتاب ہر ہی اے بے جلی جن عشق, عشق شورے عشکر عاشق فنا بوت کتاب ہر ہی اے بے جلی جن عشق, صابر سے عشق تم ہیر پریتج, صابر سے عشق تم ہیر پریتج, ہیر خوشاٹک بے نیلی دن عشق. بڑی مہربانی. اور اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے اب میں درخواست گزار ہوں تہذیب برچہ سے کیا پائیں اور اپنا کلام سنائیں. تہذیب حسین برچہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ایک غزل کے اشعار پیش خدمت ہیں. عرض کیا ہے, ہر نئی صبح تیری صبح دمیدوں میں نہیں, ہر نئی صبح تیری صبح دمیدوں میں نہیں, منکر عشق بتاں تو ابھی زندوں میں نہیں, ہر نئی صبح تیری صبح دمیدوں میں نہیں, منکر عشق بتاں تو ابھی زندوں میں نہیں, رخ زیبا کی تجلی کا میں درشن کر لوں, رخ زیبا کی تجلی کا میں درشن کر لوں, سات وصل ہے اور یار بھی پردوں میں نہیں. بہت شکریہ. رخ زیبا کی تجلی کا میں درشن کر لوں, سات وصل ہے اور یار بھی پردوں میں نہیں, ظاہری آنکھ نہ بھی ہو تو کوئی بات نہیں, ظاہری آنکھ نہ بھی ہو تو کوئی بات نہیں, ہے تیرے دل میں بسارت تو فرندوں میں نہیں, ظاہری آنکھ نہ بھی ہو تو کوئی بات نہیں, ہے تیرے دل میں بسارت تو فرندوں میں نہیں, زندگانی نہیں موقوف فقط سانسوں تک, زندگانی نہیں موقوف فقط سانسوں تک, درد مخلوق سے غافل ہے تو, درد مخلوق سے غافل ہے تو زندوں میں نہیں, زندگانی نہیں موقوف فقط سانسوں تک, درد مخلوق سے غافل ہے تو زندوں میں نہیں, گپندیروں میں یہ باطل کے جیا کرتے ہیں, گپندیروں میں یہ باطل کے جیا کرتے ہیں, حق ادراک خدا کیوں تیرے بندوں میں نہیں, گپندیروں میں یہ باطل کے جیا کرتے ہیں, حق ادراک خدا کیوں تیرے بندوں میں نہیں, عین ممکن ہے تجھے عشق میں یا ہو جائے, عین ممکن ہے تجھے عشق میں یا ہو جائے, پر تیرا رتبہ ابھی درد رسیدوں میں نہیں,
عین ممکن ہے تجھے عشق میاں ہو جائے، پر تیرا رتبہ ابھی درد رسیدوں میں نہیں، طائر فکر اڑا اونچی نہیں بر سکتا، طائر فکر اڑا اونچی نہیں بر سکتا، اے خدا کیوں میری انواح پرندوں میں نہیں، طائر فکر اڑا اونچی نہیں بر سکتا، اے خدا کیوں میری انواح پرندوں میں نہیں، مقتے کی زحمت ہے خون انسان کا بے اوپار نہیں ہے برچہ، خون انسان کا بے اوپار نہیں ہے برچہ، سود ہو یا کہ زیاں دین کے دندوں میں نہیں، خون انسان کا بے اوپار نہیں ہے برچہ، سود ہو یا کہ زیاں دین کے دندوں میں نہیں، ہر نئی صبح تیری صبح دمیدوں میں نہیں، منکر عشق بتاں تو ابھی زندوں میں نہیں۔ ایک اور غزل کے چند ہی اشعار، جنوں کے واسطے کچھ باعث شرار نہیں، جنوں کے واسطے کچھ باعث شرار نہیں، ہمارے دل پہ کوئی نقش اور نگار نہیں، غزل ہے میری کئی صورتوں کا شہرازہ، غزل ہے میری کئی صورتوں کا شہرازہ، معاشقوں کا جو میرا کوئی شمار نہیں، غزل ہے میری کئی صورتوں کا شہرازہ، معاشقوں کا جو میرا کوئی شمار نہیں، شراب عشق کی مستی میں محو رقص ہے وہ، شراب عشق کی مستی میں محو رقص ہے وہ، تجھے یہ کس نے کہا برچہ بادخار نہیں، شراب عشق کی مستی میں محو رقص ہے وہ، تجھے یہ کس نے کہا برچہ بادخار نہیں، جنوں کے واسطے کچھ باعث شرار نہیں، ہمارے دل پہ کوئی نقش اور نگار نہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ اور اگلے شاعر کو دعوت دینے سے پہلے، آج کے دن کے مناسبت سے ڈاکٹر صاحب، ایک کلام آپ کے نام، چونکہ آپ نے ایک طرح سے یہ ماحولیات کا دن منایا ہے، تو اس پہ دو چار اشعار آپ کے نام کرتا ہوں۔ شجر ہیں دوستو زیور زمیں کے، زمیں میں ہے بوبے دل بر زمیں کے، کہیں سایہ کہیں پھلدار ہیں یہ، کہیں اکڑے کہیں خمدار ہیں یہ، کنارہ بھی ہیں اور محور زمیں کے، شجر ہیں دوستو زیور زمیں کے، کہیں ایندھن کہیں گلشن یہ پودے، کہیں پر چھت کہیں آنگن یہ پودے، بنے پوشاک یہ بنجر زمیں کے، شجر ہیں دوستو زیور زمیں کے، کہیں خوشبو کہیں پر یہ دوا ہے، خدائی نعمتوں کے یہ گواہ ہیں، کہیں باہر کہیں اندر زمیں کے، شجر ہیں دوستو زیور زمیں کے، شجر ہی سے بشر کی زندگی ہے، شجر راحت شجر سے روشنی ہے، بدل دیتے ہیں یہ تیور زمیں کے، شجر ہیں دوستو زیور زمیں کے، نسیم صبح کے آغاز پودے، زمیں کی ساز اور آواز پودے، حقیقت میں ہے یہ انبر زمیں کے، شجر ہیں دوستو زیور زمیں کے۔ بہت فرمان۔ اور اب میں درخواست گزار ہوں رحمان آہی سے کہ آپ آئیں اور اپنا کلام سنائیں۔ رحمان آہی۔ تم ہمارے سر پہ کوڑا پھینکتے تھے، ہم تیرے چہرے پہ گارا لیپتے تھے، تم ہمارے سر پہ کوڑا پھینکتے تھے، ہم تیرے چہرے پہ گارا لیپتے تھے، بچپنا کیا یاد ہے تم کو ستمگر،
بچپنا کیا یاد ہے تم کو ستمگر، ہم محلے کی گلی میں کھیلتے تھے، میں ڈبوتا تھا تجھے ہے یاد مجھ کو، میں ڈبوتا تھا تجھے ہے یاد مجھ کو، ہم ندی کے بیچ مل کر تیرتے تھے، یاد ہے ہر ایک شرارت مجھ کو اب تک، یاد ہے ہر ایک شرارت مجھ کو اب تک، ہر گزرتے آدمی کو شیڑتے تھے، ٹوکتا کوئی نہیں تھا بچپنے میں، ٹوکتا کوئی نہیں تھا بچپنے میں، جب چمن میں تتلیوں کو گھیرتے تھے، اب حیا کی قدغنیں باری پڑی ہیں، بچپنے میں یوں کہاں رخ پھیرتے تھے، معترض کوئی نہیں تھا یاد ہے سب، معترض کوئی نہیں تھا یاد ہے سب، ہم تیرے گھٹنوں پہ سر بھی ٹیکتے تھے، تم ہمارے سر پہ کوڑا پھینکتے تھے، اس شیخ و مولوی سے ذرا بچ بچا کے دیکھ، اس شیخ و مولوی سے ذرا بچ بچا کے دیکھ، خدا آپ بندگی کے وجوہات پا کے دیکھ، خود آپ بندگی کے وجوہات پا کے دیکھ، ہر سمت ریل پیل نظاروں کی ہے یہاں، ہر سمت ریل پیل نظاروں کی ہے یہاں، ہے تاب کچھ اگر تو نگاہیں اٹھا کے دیکھ، ایک شور سا بپا ہے میرے آس پاس بھی، میں ہوش میں نہیں ہوں میری جان آ کے دیکھ، سکھ چین سب لٹا ہے تیرے عشق میں میرا، سکھ چین سب لٹا ہے تیرے عشق میں میرا، ہے مجھ پہ اعتبار تو نظریں ملا کے دیکھ، دل مجھ کو با کمال ملا فخر ہے مجھے، دل مجھ کو با کمال ملا فخر ہے مجھے، ہے پاک یہ انات سے تو آزما کے دیکھ، ایک آنکھ سامنے ہے کھڑی جھیل کی طرح، ایک آنکھ سامنے ہے کھڑی جھیل کی طرح، دل آنکھ سے کہے کہ اسے ڈب ڈبا کے دیکھ، روتا ہے کون کون خبر پا کے بے ریا، یہ گرہ باندھنے کی کوشش کی ہے سر، روتا ہے کون کون خبر پا کے بے ریا، محسن تو اپنی موت کی افواہ اڑا کے دیکھ، بہت شکریہ۔ یہ تھے ترہی مصرع تھا اور ترہی کلام پڑھ رہے تھے رحمان آہی، اور اب میں درخواست گزار ہوں آصف علی آصف سے کیا پائیں اور اپنا کلام سنائیں۔ غزل سے پہلے ایک کتاب کی سماعتوں کی نظر ہے کہ ہر نجاست سے مبرہ دل کی یہ جھنکار ہے، ہر نجاست سے مبرہ دل کی یہ جھنکار ہے، دل اگر بیکار ہے تو شاعری بیکار ہے، دل اگر بیکار ہے تو شاعری بیکار ہے، اور تم نکل جاؤ گے تو کردار مر جائیں گے سب، تم نکل جاؤ گے تو کردار مر جائیں گے سب، اس کہانی میں تمہارا مرکزی کردار ہے، اس کہانی میں تمہارا مرکزی کردار ہے۔ بہت شکریہ۔ اور ایک غزل کے چند اشعار کی، یہ دل رستہ تیرا تکتا ہوا ہے، یہ دل رستہ تیرا تکتا ہوا ہے، نگاہوں سے لہو ٹپکا ہوا ہے، نگاہوں سے لہو ٹپکا ہوا ہے، کثافت سے چھپا کر اس جہاں کی، کثافت سے چھپا کر اس جہاں کی، تمہیں سب سے الگ رکھا ہوا ہے۔ بہت شکریہ۔ کثافت سے چھپا کر اس جہاں کی، تمہیں سب سے الگ رکھا ہوا ہے، اور شعر ہے کہ وہ سونے کے لبادے میں ہے پیتل، سر وہ سونے کے لبادے میں ہے پیتل، اسے ہر سمت سے پرکھا ہوا ہے، وہ سونے کے لبادے میں ہے پیتل، اسے ہر سمت سے پرکھا ہوا ہے، کہ ہر لہجے سے تلخی پھوٹتی ہے، کہ ہر لہجے سے تلخی پھوٹتی ہے، زمانہ کس قدر بگڑا ہوا ہے، زمانہ کس قدر بگڑا ہوا ہے، اور کوئی کیسے مٹا سکتا ہے اس کو،
مقدر میں جو کچھ لکھا ہوا ہے اور مکتے کی زحمت ہے کہ یہیں تھا جرم اس نے سچ کہا تھا، یہیں تھا جرم اس نے سچ کہا تھا، وہ سر جو دار پر لٹکا ہوا ہے، یہیں تھا جرم اس نے سچ کہا تھا، وہ سر جو دار پر لٹکا ہوا ہے، یہ دل رستہ تیرا تکتا ہوا ہے، نگاہوں سے لہو ٹپکا ہوا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ اب میں درخواست گزار ہوں محترم فاروق قیصر سے کہ آپ آئیں اور اپنا کلام سنائیں۔ فاروق قیصر، کچھ اشعار ہیں سر۔ جی جی کو ہلکان میں نہیں کرتا، جی کو ہلکان میں نہیں کرتا، غم کا سامان میں نہیں کرتا، غم کا سامان میں نہیں کرتا، اور ساتھ چلنا ہے گھر چلے آؤ، ساتھ چلنا ہے گھر چلے آؤ، عہد و پیمان میں نہیں کرتا، اور پھر ارادہ تیری محبت کا، پھر ارادہ تیری محبت کا، جا میری جان میں نہیں کرتا، اور دل کے تم میری روح ہو گواں کے تمہیں، تم میری روح ہو گواں کے تجھے، جسم بے جان میں نہیں کرتا، اور برسوں سے تمہارا ہی ہے عکس میرے گھر میں، برسوں سے تمہارا ہی ہے عکس میرے گھر میں، یادیں تیری کرتی ہیں اب رقص میرے گھر میں، اور یادیں تیری کرتی ہیں اب رقص میرے گھر میں، اور پل بھر مجھے تنہا ہونے نہیں دیتا، پل بھر مجھے تنہا ہونے نہیں دیتا، پل بھر بھی تنہا مجھے ہونے نہیں دیتا، چھپ کے کہیں بیٹھا ہے ایک شخص میرے گھر میں، اور بن تیرے ادھورا ہے آنگن میرا سونا ہے، بن تیرے ادھورا ہے آنگن میرا سونا ہے، ایک تیری کمی سے ہے ایک کچھ نقص میرے گھر میں، اور روز کہتا ہوں سچ کو سچ کہنا، روز کہتا ہوں سچ کو سچ کہنا، کوئی سنتا نہیں ہے میری بات، اور کرب ایسا بدن میں اترا ہے نیند بھی جاگتی ہے ساری رات، اور کرب ایسا بدن میں اترا ہے نیند بھی جاگتی ہے ساری رات۔ شکریہ۔ یہ تھے فاروق قیصر جو کلام اپنا سنا رہے تھے، اور اب میں درخواست گزار ہوں محترم اشتیاق احمد یاد صاحب سے کہ آپ آئیں اور اپنا کلام سنائیں۔ ایک تازہ ترین کلام ڈاکٹر انصار الدین مدنی صاحب کے نام۔ ہوں مخاطب آج میں انصار سے، ہوں مخاطب آج میں انصار سے، رونقیں محفل میں تیرے پیار سے، ہوں مخاطب آج میں انصار سے، رونقیں محفل میں تیرے پیار سے، واعظہ شعر و سخن اپنا جنوں، واعظہ شعر و سخن اپنا جنوں، مت سمجھنا ان کو تم بیکار سے، توڑ کر دل حضرت انسان کا، توڑ کر دل حضرت انسان کا، کیا ملے گا شیخ استغفار سے، توڑ کر دل حضرت انسان کا، کیا ملے گا شیخ استغفار سے، ہے یہیں رب سے دعا انصار جی، ہے یہیں رب سے دعا انصار جی، فیض مل جائے تیرے کردار سے، فیض مل جائے تیرے کردار سے، اور ہم نوالا یاد یوں ہوتے رہے، ہم نوالا یاد یوں ہوتے رہے، دور ہوں گی لعنتیں سنسار سے، ہم نوالا یاد یوں ہوتے رہے، دور ہوں گی لعنتیں سنسار سے، ہوں مخاطب آج میں انصار سے، رونقیں محفل میں تیرے پیار سے۔ ایک اور تازہ ترین غزل آپ کی سماعتوں کی نظر کیے دیتا ہوں کہ زندگی بھر حسین رہنے دو، زندگی بھر حسین رہنے دو، مجھ کو پردہ نشین رہنے دو، چھین لو جو بھی چھیننا ہے مگر انگلی میں نگین رہنے دو، بس یہیں ایک علاج باقی ہے ساتھ اب نازنین رہنے دو، بس یہیں ایک علاج باقی ہے
ساتھ اب نازنین رہنے دو اور کھول کر فکر نو کے دروازے، کھول کر فکر نو کے دروازے، اپنے بچے ذہین رہنے دو اور کھل کے ہم سانس لے سکیں جس میں، کھل کے ہم سانس لے سکیں جس میں، ایسی بس ایک زمین رہنے دو، کھل کے ہم سانس لے سکیں جس میں، ایسی بس ایک زمین رہنے دو۔ اور عرض کیا ہے کہ جان کر فقر کو متاع جان، جان کر فقر کو متاع جان، خود کو تم بہترین رہنے دو، علم و حکمت کی آبیاری سے، علم و حکمت کی آبیاری سے ساتھ اپنے سبین رہنے دو۔ مت دھکیلو وطن سے اہل ہنر، مت دھکیلو وطن سے اہل ہنر، کچھ تو یا ماہرین رہنے دو۔ تیری قسمت میں ہیں کہاں خوشیاں، تیری قسمت میں ہیں کہاں خوشیاں، یاد خود کو حزین رہنے دو، زندگی بھر حسین رہنے دو، مجھ کو پردہ نشین رہنے دو۔ ایک اور غزل آپ کی سماعتوں کی نظر کر کے پھر اجازت چاہوں گا، کیونکہ لگتا یہ ہے کہ انگور اور آنکھوں کا چولی دامن کا ساتھ ہے، تو آنکھوں پہ ایک کلام میں نے لکھا ہے، کوشش کی ہے۔ کیف و مستی کی انتہا آنکھیں، کیف و مستی کی انتہا آنکھیں، میرے ہر درد کی دوا آنکھیں، موج طوفان سے ڈر بھلا کیسا، موج طوفان سے ڈر بھلا کیسا، میری کشتی کی نا خدا آنکھیں، بن کے کافر، بن کے کافر میں پوجتا ان کو، بن کے کافر میں پوجتا ان کو، اس کی ہوتی اگر خدا آنکھیں، بن کے کافر میں پوجتا ان کو، اس کی ہوتی اگر خدا آنکھیں، کچھ نہ بگڑے گا اب اماوس سے، کچھ نہ بگڑے گا اب اماوس سے، ظلمت شب میں ہیں دیا آنکھیں، ظلمت شب میں ہیں دیا آنکھیں، ان سے ہوتی ہیں منتیں پوری، ان سے ہوتی ہیں منتیں پوری، یعنی میری ہیں یہ دعا آنکھیں۔ اور تتلیوں سا ہے پیرہن اس کا، تتلیوں سا ہے پیرہن اس کا، پھول کلیوں کسی